शौकत नवाज मीर को गिरफ़्तार करने की जो वीडियो है वो सामने आई है। अब सवाल ये उठ रहा है कि जब उन्हें गिरफ़्तार किया गया तो वो बिल्कुल ठीक ठाक थे और उन्हें जिस तरह जंगल के अंदर से गिरफ़्तार करके लेकर आए हैं वो वीडियो आपको दिखाते हैं और इस पर डिटेल बताते हैं कि उन्हें गिरफ़्तार किस तरह किया गया, किसने मुखबिरी की, किस तरह उन्हें लेकर गए, कहाँ लेकर गए, ये आपके सामने रखते हैं। और साथ ही साथ में आज सुप्रीम कोर्ट में तमाम वज़राए आला, जिसमें मरीम नवाज़, जिसमें मुराद अली शाह, जिसमें सरफराज बुगटी, वज़ीर आला सुहेल अफरीदी, तमाम इकट्ठे बैठे और इकट्ठे बैठे हुए थे। आज एक कॉन्फ्रेंस हुई, उसमें सुहेल अफरीदी ने क्या बातें की वो आपको बताते हैं। और अभी तक सुहेल अफरीदी की जो तकरीर है वो नशर क्यों नहीं हुई, उसमें ऐसी क्या बातें थीं ये आपको बताते हैं। इमरान खान के हवाले से क्या बातें हुई वो आपके सामने रखते हैं। और साथ ही साथ में मरीम नवाज से सवाल हुआ क्या दोबारा आपको अदालतों के चक्कर लगाने पड़ेंगे, तो उन्होंने कहा हम लगा तो रहे हैं। सो आज की जो सूरत हाल है वो आपके सामने रखते हैं। लेकिन पहले मैं बात करता हूँ कश्मीर की। देखें, कश्मीर एक्शन कमेटी के जो अहम मेंबर हैं शौकत नवाज मीर, शौकत नवाज मीर को शौकत नवाज मीर, सरदार अमान और हाजा मेहरान, इन तीन चार लोग जो हैं 1 करोड़ डिमांड रखी गई, 1 करोड़ इनाम रखा गया कि 1 करोड़ रुपया दिया जाएगा जो इनके बारे में इतला देगा। अब शौकत नवाज मीर डीर कोर्ट में मौजूद थे और वो रावला कोर्ट के धरने में आना चाह रहे थे। शौकत नवाज मीर की मुखबिरी हुई और ये मैं नहीं कह रहा, ये हाजा मेहरान कहते हैं कि गद्दारी की गई है और ये गद्दारी की गई है, इसी वजह से शौकत नवाज मीर को गिरफ्तार किया गया। शौकत नवाज मीर को जो गिरफ्तार किया गया, ये एक अल्लाह ताला का शुक्र है कि उनकी जो वीडियो है वो सामने आ गई है, वरना मुझे याद है इमरान रियाज की दफ़ा ये आईजी जो डॉक्टर उस्मान अनवर है वो आके कहते हैं ये हमारे पास नहीं है, जो अदारों के लोग आके कहते हैं हमारे पास नहीं है। और फिर जब इमरान रियाज को रिलीज़ किया गया तो जो उनकी हालत थी वो मुझे याद है। मतलब ये लोगों को उठा लेते हैं और फिर उसे इनकारी भी हो जाते हैं, तो ये एक बहुत बड़ी बात है। देखिए, शौकत नवाज मीर को गिरफ्तार किया गया, वो तो उसकी मजम्मत करते हैं, लेकिन ये एक अहम पॉइंट है कि उन्हें जो गिरफ्तार किया गया उसकी जो वीडियो है वो सामने आ गई है। और ये वीडियो मैं जो समझता हूँ ये वीडियो कोई आम वहाँ शहरी नहीं बना रहा होगा, बल्कि इन्हीं के अदारों में से कोई लोग होंगे, रेंजर का होगा, एफसी का, वो वीडियो बना रहा होगा। और उस वीडियो में हम देख सकते हैं कि शौकत नवाज मीर को नीचे जंगल से लेकर आ रहे हैं, झाड़ियों के अंदर से, और उन्हें लेकर आ रहे हैं और वो बड़ी हिम्मत, दलेरी, बहादुरी के साथ चल के आ रहे हैं। मतलब वो चल के आ रहे हैं और चल के गिरफ्तारी दे रहे हैं और फिर उन्हें वहां से गिरफ्तार करके लेकर गए हैं। अब 2 दिन हो गए, हम बात करें आइन की, बात करें कानून की, 2 दिन हो गए हैं उन्हें अदालत में पेश नहीं किया गया। क्यों जी? आपने गिरफ्तार कर लिया, अगर कोई जुर्म है तो आप अदालत में पेश करें, अदालत से जाके आप इस्तदा करें, डिमांड लेना है, कुछ भी करना है, आप अदालत तो लेकर जाए। अब कहाँ छुपाया गया है, कहाँ है लेकर गए, कोई पता नहीं है। तो शौकत नवाज मीर की गिरफ्तारी की जो वीडियो है वो सामने आई है और ये भी कहा जा रहा है कि ये गिरफ्तारी इस तरह नहीं हुई, ये गिरफ्तारी बाकायदा तौर पर मुखबिरी के साथ ये गिरफ्तारी हुई है। और ये किसने की है, यकीनन ये चीज़ें पता चल जाएंगी। 1 करोड़ पे लालच होगा, 1 करोड़ पे हासिल करना होगा किसी ने, तो ये हाजा मेहरान कहते हैं कि ये गद्दारी की गई है और ये गद्दारी की गई है कश्मीर के साथ, कश्मीर की आवाम के साथ। तो अभी आज जो वीडियो है, इनकी परसों गिरफ्तारी हुई थी और आज वीडियो जो है वो रिलीज़ हो चुकी है। ये तो हो गया कश्मीर के हवाले से। और कश्मीरी रद्दमल भी सामने आया है, कश्मीर ने एक डेडलाइन दे दी है और अब क्या होता है ये आपको बताया जाएगा। साथ ही साथ में मैं बात करता हूँ सुप्रीम कोर्ट की। सुप्रीम कोर्ट में आज जेल इस्लाहात के हवाले से, आज कैदियों के हकूक़ के हवाले से आज एक कॉन्फ्रेंस थी और उस कॉन्फ्रेंस में तमाम वज़राए आला ने शिरकत की, तमाम वज़ीरों ने शिरकत की। मरीम नवाज अपना किस्सा सुनाने लगी कि वहाँ कांच की बोतल थी वो टूट गई, मैं पानी पीने लगी, वो आ गई। मैं पहली गल है पूछना, मतलब केड़ी जेल जिदे च कांच दियाँ बोतलां होंदियां ने, शीशा? भाईजान जेलों में तो शीशा दिया ही नहीं जाता, जेलों में तो इस तरह की कोई चीज़ दी नहीं जाती जिससे कैदी जो है अपने आप को नुकसान पहुँचा ले। तो तुहाडे से अलग रूल बने सन कि ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਾਂਚ ਦੀਆਂ ਬੋਤਲਾਂ ਦਿੱਤੀਆਂ ਜਾਂਦੀਆਂ, ਤੁਸੀਂ ਵੀਡੀਓ ਕਾਲਾਂ ਕਰਦੇ ਹੋ, ਤੁਸੀਂ ਤੇ ਬੈਡਰੂਮਾਂ ਵਿੱਚ ਹੋ, ਤੁਸੀਂ ਤੇ ਕਮਾਲ ਦੇ ਬੈਡਰੂਮ ਵਿੱਚ बैठे हुए हो। सो इस तरह आज मरीम ने बात की और अपने वाक़े सुनाने लग गई, वो अपनी रोदाद सुनाने लग गई, रोने लग गई। मतलब बजाय इसके कि मौजूदा इनको जुल्म नज़र नहीं आ रहा। मरीम नवाज के पंजाब में होता है ना, मरीम नवाज के पंजाब की जेल में इमरान खान के साथ ये सलूक किया जा रहा है, ठीक है। मरीम नवाज पंजाब की वज़ीर आला है, पंजाब
کی حدود میں عمران خان کی بہنوں کو پہ پانی گرایا جاتا ہے, کیمیکل ملا پانی گرایا جاتا ہے, وہ ان کو کچھ نہیں پتا. ڈاکٹر یاسمین راشد کے ساتھ جو ہو رہا ہے, صنم جاوید کے ساتھ, فلک کے ساتھ, اس کے علاوہ عالیہ حمزہ کے ساتھ, عمر سرفراز چیمہ کے ساتھ, میاں محمود الرشید کے ساتھ, اعجاز چودھری کے ساتھ, حسان نیازی کے ساتھ, ملٹری کسٹڈی میں تمام قیدیوں کے ساتھ, گجرانوالہ کے 52 لوگوں کے ساتھ, گجرانوالہ کے قاسم کھوکھر انہی کی جیل میں اس کی ڈیتھ ہوئی. تو انہیں وہ ظلم نظر نہیں آتا, انہیں آئے دن جو ظلم کیا جا رہا ہے پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں پہ وہ نظر نہیں آتا, اور اپنی وہاں دکھرے سنانے لگ گئیں, اپنا رونے لگ گئے. یہ تو ان کا دستور ہے. سو میں مریم نواز نے اسپیچ کر لی, اس کے بعد سہیل افریدی کی باری ہے جی. سہیل افریدی کے حوالے سے دیکھیں, ایک تو جو ہے وہ میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ یہ بیٹھے ہیں, اس حوالے سے کافی لوگ جو ہے وہ تنقید بھی کریں کہ سہیل افریدی ان کے ساتھ بیٹھے ہیں, لیکن سہیل افریدی کی تقریر نشر نہیں کی گئی. اب اس تقریر کے حوالے سے یہ ہے کہ سہیل افریدی نے کہا کہ آپ جیل مینول کی, آپ قیدیوں کی حقوق کی بات کرتے ہیں تو اس کا آغاز جو ہے وہ اڈیالہ جیل سے عمران خان سے کریں. آپ نے عمران خان کی ملاقات روکی ہوئی ہے, ان تمام ججز کے سامنے, ان تمام وزرائے اعلیٰ کے سامنے عمران خان کا نام بلند ہوا, کہا کہ آپ نے اس کی ملاقات روکی ہوئی ہے, آپ بہنوں پہ پانی گراتے ہیں, آپ تمام قوانین کی خلاف ورزی کرتے ہیں. اور ایون کہ یہ بھی اطلاعات ہیں, کیونکہ ابھی تک سپیچ نشر نہیں ہوئی, یہ بھی اطلاعات ہیں, کہا گیا کہ یہاں جو ہے ہم کسی کے پاس جاتے ہیں تو وہ کہتے ہیں ہمارے پاس اختیار ہی نہیں, ہم کچھ کر نہیں سکتے, یہاں ہائی کورٹ کے جو ہے آرڈر نہیں مانے جاتے. تو سہیل افریدی نے یہ تمام باتیں کی ہیں, اور اب دیکھتے ہیں کہ سہیل افریدی کی سپیچ جو ہے وہ نشر ہوتی ہے کہ نہیں ہوتی, کیونکہ مریم نواز کی ہو گئی ہے اور ابھی تک سہیل افریدی کی ڈوکی ہوئی ہے. یا تو وہ گھٹ کرتے ہیں یا پھر نشر ہی نہیں کرتے, کیونکہ عمران خان کے نام سے ان کو ڈر ہے, عمران خان کے نام سے ان کو خوف ہے. تو یہ آج سپریم کورٹ کا جو ایک کانفرنس ہوئی جس میں تمام ججز تھے, جس میں وکلاء تھے, جس میں سپریم کورٹ کے چیف جسٹس تھے, اور وہاں تمام وزرائے اعلیٰ تھے, اس میں آج عمران خان کا ذکر ہوا اور یہ کہا گیا کہ انہیں ان کے حقوق دیے جائیں, ملاقات اوپن ہونی چاہیے, اور کہا کہ جیل کے باہر بہنیں دھوپ میں بیٹھتی ہیں, باہر انتظار گاہ بننی چاہیے, جیل میں اب ملنے آئے لوگوں کو بھی حقوق دینے چاہیے. ٹھیک ہے, تو اب دیکھتے ہیں ان کو, وہ کہتے ہیں نا جون نہیں رینگتی, ان پہ کوئی اثر نہیں ہونے والا, نہ ہی یہ اس کا کوئی اثر لیں گے. اب اثر کس طرح ہوگا؟ دیکھیں عدالتیں, عمران خان کہہ چکے ہیں عدالتیں قید ہیں, وہ عدالتیں مجھے کیا انصاف دیں گی جو خود قید ہو, یہ عمران خان کی ایگزیکٹ لائن تھی. اب رستہ مزاحمت کا ہے, رستہ جو ہے وہ اس طرح کا نہیں ہے. مفاہمت جو ہے وہ 8 ماہ کر کے دیکھ لی, عمران خان قید تنہائی میں ہے, اب جو ہے مفاہمت زیادہ دیر نہیں چلے گی, اب مزاحمت کی طرف جانا ہوگا, اب مزاحمت کرنی ہوگی, اور پھر ہی یہ لائن پہ آئیں گے, ادروائز یہ لائن پہ نہیں آئیں گے, ادروائز یہ عمران خان کو قید تنہائی میں رکھے رہیں گے. تو آج یہ ہوئی ہے, باقی جو ہوگا انشاءاللہ آپ کو بتائیں گے. لیکن آج جب مریم صفدر آج جب سپریم کورٹ آئیں تو وہاں مطیع اللہ جان کو میں سلام پیش کرتا ہوں. دیکھیں جی, ایک وقت تھا کہ ہم بھی اختلاف رکھتے تھے, لیکن ہمیں تب پتہ نہیں ہوتا تھا کہ یہ رائٹ پر ہیں. انسان ناسمجھ ہوتا ہے, انسان کو کئی چیزوں کی سمجھ دیر سے آتی ہے. تو اسطور ہو جائیں, مطیع اللہ جان ہو جائیں. اب مطیع اللہ جان نے آج مریم نواز سے سوال کیا, انہوں نے کہا کہ آپ کو لگتا ہے پھر سے عدالتوں کے چکر لگانے پڑیں گے؟ تو پھر وہ کہتی ہیں ہم عدالتوں میں ہی چکر لگا رہے ہیں. مطلب یہ عدالتوں کے چکر, آپ کو پتہ ہے کہ پھر یہ پتھر لے کر آتے ہیں, پھر کیا کچھ کرتے ہیں. تو مطیع اللہ جان نے کہا کہ آپ کو لگتا ہے پھر آپ کو عدالتوں کے چکر لگانے پڑیں گے؟ تو اس میں انہوں نے بڑا ہنسی مذاق میں جواب دے دیا کہ ہم عدالتوں میں آ رہے ہیں. تو وہ والے چکر آپ بھول گئی ہیں. اب جو چکر لگیں گے نا, اگر خان باہر آتا ہے, اگر عمران خان باہر آتے ہیں, تو جو آپ کے اب چکر لگیں گے وہ پھر آپ کو ایسے چکر آئیں گے نا کہ پھر کسی کے پلیٹلیٹس کم ہو جائیں گے, کوئی ویل چیئر پہ آ جائے گا, کوئی بیمار ہو جائے گا, کسی کو سرجری کروانی ہوگی. وہ چکر آپ کو جو ملیں گے نا وہ آپ نے یاد رکھنے ہیں. سو یہ صورت حال ہے جی. باقی میں پنجاب اسمبلی کے جو صوبائی اسمبلی کے ممبر ہیں ان کی تقاریر سن رہا تھا, حسن نیازی کی, جو ایک ورائچ ہیں گجرانوالہ سے, ان کی, تمام لوگوں کی, جتنے پنجاب اسمبلی کے نوجوان ہیں, تنویر اسلم راجہ کی. مطلب میں نے
کہوں اگر آپ تمام لوگ جا کے سنیں مزہ آئے گا آپ کو. جس طرح انہوں نے نمائندگی کی، جس طرح عمران خان کا بول بالا کیا، جس طرح عمران خان پہ بات کی، جس طرح عمران خان کی قید تنہائی پہ بات کی، تو پنجاب اسمبلی میں پہلی دفعہ اس طرح مومنٹم نظر آیا، اس دفعہ ایک لہو گرما دینے والا جذبہ نظر آیا، ایک تقریر اس طرح نظر آئی. یہ ساتھ ہی ساتھ میں یہ بتاؤں کہ پاکستان تحریک انصاف نے ایک اہم فیصلہ کیا ہے، اور وہ فیصلہ ہے کشمیر کے حوالے سے. دیکھیں ایک طرف جو کشمیر ایکشن کمیٹی بیٹھی ہے، جن کا مطالبہ ہے کہ جو 12 سیٹیں ہیں وہ ختم کی جائیں، اور کچھ مطالبات ہیں، اور اسی میں تحریک انصاف نے ہم نے دیکھا کچھ دن پہلے ٹکٹیں جاری کی کشمیر میں، لیکن جو مہاجرین کی سیٹیں ان پہ ٹکٹیں جاری نہیں کی. لیکن آج تحریک انصاف نے الیکشن بائیکاٹ کا فیصلہ کر لیا ہے، اور یہ بہت بڑا فیصلہ ہے جو تحریک انصاف نے کیا ہے. تحریک انصاف نے کہا ہے کہ جو کشمیر کی عوام جہاں کھڑی ہے ہم ان کے ساتھ کھڑے ہوں گے، کشمیر کی عوام جو چاہتی ہے ہم وہی چاہیں گے، ہم اس طرح کی سہولت کاری کا حصہ نہیں بنیں گے. اور تحریک انصاف نے آج کشمیر کے الیکشن کا بائیکاٹ کا اعلان کر دیا جو 27 جولائی کو ہونے جا رہے ہیں. اب تحریک انصاف تو اس سے چلی گئی، پیپلز پارٹی اور نون لیگ ہوں گے، اب اس سے کام کو بھی ہے تو چنگی گل ہے، تسی بہ جاؤ، الیکشن کیوں کرانا ہے، جہی حکومت بنانی ہے بنا لو، آپس میں فیصلہ کر لو. سو تحریک انصاف نے بڑا فیصلہ کیا ہے، اور یہ فیصلہ انہوں نے ایکشن کمیٹی دھرنے کو دیکھتے ہوئے فیصلہ کیا ہے. انہوں نے کہا کہ جو کشمیری عوام چاہتی ہے ہم بھی اسی کے حامی ہیں. صورتحال ہے، باقی جو ہوگا انشاءاللہ آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے، آپ کو بتاتے رہیں گے. دعاؤں میں یاد رکھیں. اللہ حافظ.